बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में भी हम बाजोड़ में जो ऑपरेशन चल रहा है उस पर बात करेंगे। और आज पेशावर में एपिक्स कमेटी का इजलास भी हुआ है जिसकी सरबराही वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने की है। इस इजलास में जैसे कि आम तौर पे इसमें फ़ौजी लीडरशिप भी होती है, कोर कमांडर साहब भी थे। तो इजलास के बाद जो एक वीडियो बयान जारी किया है अली अमीन गंडापुर ने, उसमें बिल्कुल साफ़ नज़र आता है कि वो कल का जो उसने एक बयान जारी किया था वो उससे बिल्कुल अलग सा ट्रैक उसने यू टर्न ले लिया है, एक बड़ा यू टर्न लिया है। ये जो बाजोड़ में जो ऑपरेशन चल रहा है उसी पे उसने एक बड़ा यू टर्न लिया है। तो हम आपको वो दोनों जो स्टेटमेंट कल जो उन्होंने अपने पीटीआई के पार्लिमानी कमेटी के इजलास के बाद जो एक बयान जारी किया था, वीडियो बयान था, और आज का जो वीडियो बयान है वो दोनों हमने जो है ना एक आज़ाद डिजिटल ने वो ट्विटर पे शेयर किया था, तो हमने वो उनसे लिया है। ये इसके साथ साथ आज बाजोड़ में ऑपरेशन के ख़िलाफ़ एक एहतजाज भी चल रहा है जो आज भी जारी है। कल भी एहतजाज हुआ था। आज जो बाजोड़ के अवाम है उन्होंने कुरान पाक हाथों में उठा के जो है ना एहतजाज किया है, तो इस पर भी बात करेंगे। और अब ऐसी इतलात आ रही हैं कि कल जो है ना कल 2 बजे तक जो बाजोड़ में कर्फ्यू है उसमें नरमी का ऐलान किया गया है। बल्कि अब तो ये कहा जा रहा है कि इतलात हैं कि शायद ऑपरेशन जो है उसको मौखर कर दिया गया है, लेकिन इसकी अभी ऑफिशियली जो है ना वो तस्दीक नहीं हो रही है। तो इन तमाम जो 2-3 मौज़ूआत है इस पर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। लेकिन मौजू की तरफ आने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी आप जाएँ, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, और फिर जब हम नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपके पास डायरेक्ट आएगा। तो नाजरीन, बाजोड़ में जो सूरत हाल जारी है, आज दूसरे दिन भी वहाँ पे कार्रवाइयों का सिलसिला जारी रहा, लेकिन आज उसमें ज़्यादा जो है ना शिद्दत की इतलात नहीं है। वो जो मामून का इलाका है, 16 मुकामात है, 16 यूनियन कौंसल है, वहाँ पे जो कल कर्फ्यू नाफिज करके ऑपरेशन शुरू किया गया था, तो उसमें कुछ सिविलियन आबादी भी निशाना बनी है, कुछ सिविलियन जो है ना शहीद भी हुई है। 3 सिक्योरिटी एहलकारों की कल जो है ना वो तस्दीक भी हुई है, वो भी शहीद हुए हैं। तो आज भी जो है ना ऐसी कुछ इतलात हैं कि कुछ जो है ना मतलब सिविलियन किलिंग की इतलात मिली है, लेकिन आज ज़्यादा जो ऑपरेशन था उसकी शिद्दत ज़्यादा नहीं रही। उस इलाके में तो लोगों को नहीं जाने दिया जा रहा है क्योंकि कर्फ्यू है। और आज बाजोड़ में जो है ना वो एहतजाज भी चल रहा है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आज यहाँ पेशावर में एपिक्स कमेटी का एक इजलास हुआ है जिसकी सरबराही अली अमीन गंडापुर ने की। इस इजलास में कोर कमांडर पेशावर ने भी शिरकत की। इसके साथ साथ जो चीफ सेक्रेटरी और बाकी जो सिविलियन लीडरशिप थी, अफसरान थे, वो भी इसमें शामिल थे। और ख़ुसूसी तौर पर इस जो एपिक्स कमेटी का इजलास था इसमें जो कबाइली अजला के MPAs और यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले उनको ख़ुसूसी तौर पर दावत दी गई थी। तो उसमें जो खैबर के MPA थे वो भी थे इसमें, और जो कबाइली अजला है उनके MPAs ने भी शिरकत की, क्योंकि ये सारे कबाइली अजला का इसमें बड़ा तफसील से ज़िक्र हुआ है। तो जो उसकी कुछ डिटेल्स वगैरह आई हैं, यही मेन जो उसका एजेंडा था वो यही था कि ये जो कबाइली अजला में सिक्योरिटी की सूरत हाल है, फिर वहाँ पे जो है ना एक ऑपरेशन चल रहा है। अब तो बिल्कुल जो है ना ओपनली ऑपरेशन का ऐलान भी किया गया है जैसे बाजोड़ में किया गया है। इस तरह जो है ना वो कल परसों 2-3 दिनों से जो हंगू ज़िला हंगू है और रगज़ई है और फिर कुरम के कुछ इलाकों में उधर भी जो है ना टारगेटेड कार्रवाइयाँ हो रही है। 2-3 दिनों से वहाँ पे कई सारे दहशतगर्दों को मारे जाने की इतलात भी हैं, कुछ गिरफ्तारियां भी हुई है। तो ये सारे मामलात उसमें डिस्कस हुए हैं। तो जब ये इजलास ख़त्म हुआ है तो उसके बाद वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से एक तफसीलन एक वीडियो पैगाम जो है वो जारी किया गया है। तकरीबन 7-7.5 मिनट पर मुश्तमिल ये वीडियो पैगाम है, जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा है कि जो मतलब जो दहशतगर्द है वो आबादियों में पनाह लेते हैं तो उनका वहाँ से निकालना ज़रूरी है, उनके ख़िलाफ़ ऐसे टारगेटेड कार्रवाइयाँ जो है ना वो ज़रूरी है। ऐसे मतलब उसने कल जो बयान दिया था बिल्कुल उसके उलट एक बहुत बड़ा जो है ना उसने यू टर्न लिया है। कल जब वो यहाँ पे पेशावर में
پی ٹی آئی کی ایک پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، تو اس کے بعد ایک بیان علی امین گنڈاپور صاحب نے جاری کیا، اور آج جب یہ ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے اس کے بعد ایک اور اس نے ویڈیو اسٹیٹمنٹ ایک جاری کیا ہے. دونوں ویڈیو اسٹیٹمنٹ ہے. ان دونوں ویڈیو اسٹیٹمنٹ کو آزاد ڈیجیٹل نے جو ہے نا وہ ایک ہی فریم میں پرویا ہے، یعنی ان کو ایسے ترتیب دیا ہے کہ پہلے ایک بیان آتا ہے پھر دوسرا، تو وہ آپ لوگ بھی جو ہے نا وہ آپ دیکھ لیں. کے حالات جو بنے ہیں باجوڑ کے اندر، جس کے اندر پھر ہمارے معصوم شہری پھر شہید کیے گئے، اور یہ کولیٹرل ڈیمیج سے جو ایک اعتماد کا رشتہ ختم ہو رہا ہے ہماری فوج کے درمیان اور ہماری عوام کے درمیان. یہ میں بارہا کہہ چکا ہوں کہ ہماری فوج کے درمیان اور ہماری عوام کے درمیان اعتماد ختم ہو چکا ہے، اور یہ اعتماد ختم ہونے کی وجہ سے یہ جنگ جس میں آپریشن بار بار کیے گئے وہ ناکام ہوئے، اور یہ جنگ ہم نہیں جیت پا رہے. بڑے کھل کر یہ بات کرتا ہوں کہ ایک سازش کے تحت ہمارے حکومت کے درمیان، عوام کے درمیان اور فورسز کے درمیان ایک عدم اعتماد پیدا کیا جا رہا ہے، اور ان کو ایک سازش کو ختم کرنے کے لیے ہم نے مل کر ایسے لوگوں کو بے نقاب کرنا ہے، اور اس کو بے نقاب کرنے کے لیے جب تک عوام اپنی حکومت کا اور اپنے اداروں کا ساتھ نہیں دے گی، نہ ہی ہم جنگ جیت سکتے ہیں اور نہ ہم یہ جنگ لڑ سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ سٹیٹمنٹ جو ہے نا بالکل اس میں صاف نظر آتا ہے کہ کل جو پی ٹی آئی کے پارلیمانی اجلاس کے بعد علی امین گنڈاپور صاحب نے بڑا ایک سخت قسم کا بیان جاری کیا تھا. اس نے کہا تھا کہ جو ڈپٹی کمشنر ہے اس کو کس نے اختیار دیا کہ وہ کرفیو نافذ کرنے کا اعلان کرے. پھر اس نے آخر میں کہا کہ میں نے تمام خیبر پختونخوا کے جو ڈپٹی کمشنر ہے، تمام اضلاع کے، ان کو میں یہ حکم دیتا ہوں کہ وہ جو ہے نا میری حکم کے بغیر، صوبائی حکومت کے حکم کے بغیر جو ہے نا وہ کسی علاقے میں کرفیو نافذ نہیں کریں گے. پھر اس نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ جتنی بھی کارروائیاں اب تک ہوئی ہے، جتنے آپریشن 20-25 سالوں میں ہوئے، اس کا کوئی نتیجہ سامنے نہیں آیا ہے. تو یہ جو آپریشن ہے، آپ یعنی حکومت کے بغیر اس طرح وہ مطلب ایک مفہوم ہے اس کے اسٹیٹمنٹ کا کہ آپ حکومت کے مرضی کے بغیر جو ہے نا اس طرح آپ آپریشن نہیں کر سکتے ہیں، اور نہ جو ہے ہم آپ کو اجازت دیں گے. لیکن آج جب یہ ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے تو اب اس کا بیان جو ہے نا بالکل اس کا یعنی الٹ ہے. اس نے یہ تسلیم کیا ہے کہ کارروائیاں ہونی چاہیے، دہشت گرد جو ہے نا ان کا خاتمہ ہونا چاہیے. تو یعنی اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جیسے اس کا سافٹ ویئر جو ہے نا اپڈیٹ کیا گیا ہے. تو آج ابھی تازہ اطلاع یہ ہے کہ جو آج ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے تو اس پر علی امین گنڈاپور نے اپنے جو پارلیمانی پی ٹی آئی کی پارلیمانی کمیٹی ہے ان کو اعتماد میں لینے کے لیے آج رات کو جو ہے نا ایک اجلاس طلب کیا ہے. ادھر دوسری طرف باجوڑ میں آج بھی جو ہے نا احتجاج جاری رہا. آج تمام سیاسی جماعتیں جس میں پی ٹی آئی بھی ہے، باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں، جیسے وہ مسلسل مولانا خانزیب کی شہادت کے بعد جس طرح وہ احتجاج ہو رہا ہے وہاں پہ، تو آج دوسرے دن بھی وہاں احتجاج جاری رہا. آج باجوڑ کے جو رہنما ہیں انہوں نے قرآن پاک ہاتھوں میں لے کے منت سماجت کی ہے، پاکستانی سیکیورٹی فورسز کو بھی کی ہے، اور جو مسلح تنظیمیں ہیں، دہشت گرد تنظیمیں ہیں، ان کو بھی منت سماجت کی. ان کو کہا کہ آپ یہ اس قرآن کو دیکھ کے جو ہے نا ہم آپ سے منت سماجت کرتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے نا باجوڑ سے آپ نکل جائیں، یہاں سے جو ہے نا مطلب یہ جو سیکیورٹی فورسز ہے یہ بھی نکل جائیں، اور جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں یہ بھی نکل جائیں. لکه تر څو پورې به دا ظلم زموږ سره رواني، دا بربریت به زموږ سره رواني، دا چغه فریاد به موږ کوو. زما د پارلیمنټ د ممبر څه اختیار نشته دی، زما د صوبایي اسمبلی د ممبر څه اختیار نشته دی، زما د وزیر اعلی څه اختیار نشته دی. دا اختیار خو د هغه خلکو په لاس کې دی د چا څه چې توپ دی، د چا څه جاز دی، د چا څه ټینک دی. ته خامخا خپله خېټه ساتي، په بله طریقه باندې وساته. اول خو موږ د دې قرآن په خاطر باندې د دې دواړو فریقانو نه اپیل کوو او درخواست کوو چې په جنگ باندې مسئلې نه حل کېږي، په جنگ باندې امن نه راځي. کل بھی احتجاج ہوا تھا، آج بھی ہے، اور آج پھر اب اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ کل 2 بجے تک کرفیو میں جو ہے نا وہ پہلی مرتبہ وہ نرمی کا اعلان کیا گیا ہے. کچھ اطلاعات یہ ہیں کہ شاید آپریشن جو ہے وہ مؤخر کیا گیا ہے کیونکہ بڑا ایک پریشر تھا. ایک تو عوام احتجاج کر رہے ہیں، دوسرا جو سیاسی لیڈرشپ ہے
جیسے وہ باجوڑ کے وزیر مملکت ہے مبارک زیب، آج اس نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی، اس کی تصویریں بھی آئی ہیں۔ پرائم منسٹر آفس سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے اس میٹنگ کے بعد، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ مبارک زیب جو ہے وہ کور کمانڈر پشاور سے ملیں گے اور اس سے جو باجوڑ میں جاری آپریشن ہے اس پہ وہ بات کریں گے۔